अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शुएब भट्टी। आज का खोज किसी एक वाक़े का खोज नहीं है, बल्कि इंतजामिया की बेहिसी का खोज है। ये कहानी है एक ऐसे इंतजामी ढांचे की जिसका खमियाजा आम आदमी को अपनी जान देके चुकाना पड़ा। आज हम खोज लगाएंगे लाहौर पुलिस की गैर जिम्मेदारी और मुजरिमाना गफलत का। ये दर्दनाक कहानी है जहां कानून का मुहाफिज खामोश रहा और इंतजामिया बेबस नजर आई, और नतीजा ये निकला कि एक मां और उसकी मासूम बच्ची जिंदगी की बाजी हार गई। पंजाब के शहर लाहौर में दिलखराश वाकया पेश आया। दाता दरबार के करीब तामीराती काम की जगह पर एक खातून अपनी 10 माह की बच्ची समेत गई, जिससे दोनों की मौत हो गई। इब्तिदाई तौर पर जब दोनों मां बेटी की तलाश के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी था, तो इस दौरान वाकये को सिरे से झुठलाने और बाद में इसको कत्ल का रंग देने की कोशिश की गई। पुलिस ने इनके खावन को शक की बुनियाद पर हिरासत में भी रखा। सलाम करने आए थे, उसके बाद जो है ना यहाँ गिरे, हमें पता चला है कि बच्ची गिर गई है, माँ बेटी दोनों गिर गई हैं। हम वहाँ 7 अप से आए हैं, यहाँ पहुँचे, आगे हमें वो बच्चे नहीं मिल रहे जो हमारे हैं, बड़े बच्चे साथ आए हैं लड़के, वो नहीं मिल रहे। बच्ची तो गिर गई है मगर वो नहीं मिल रहा। तो माँ बेटी अभी तक ना माँ बेटी मिली है, पता नहीं रेस्क्यू वाले क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे। वो तो बताएंगे ना कि मसला क्या पेश आया, कि वासा वालों की गलती है, मेन होल पे ढक्कन रखा है नहीं रखा। शोरकोट के रहशी हैं, ठीक है, यहाँ पे आए हुए थे बच्चों को मिलने के लिए। हमारी भी रहशी इधर ही है, बच्चों मेहनत मजदूरी करते हैं हम भी, तो यहाँ पे मज़ार पे आए हुए थे ज़ियारत के लिए। तो ज़ियारत करके वापसी यहाँ पे जा रहे थे तो ये वक़्वा पेश आया। बस इतनी सी बात है। हम मुतालबा यही करेंगे कि काइंडली ये जो है ना मामलात, ये नहीं होना चाहिए ऐसा जैसे ये वक़्वा पेश आया है। मीडिया से बात करते हुए खातून के एक रिश्तेदार ने बताया कि वो और दीगर अहले खाना लाहौर में दाता दरबार की जियारत करने शाहकोट फैसलाबाद से आए थे। रिश्तेदार के मुताबिक भाई दरवाजे के करीब जिस जगह खातून मौजूद थी वहां अंधेरा था और मेन होल पर ढक्कन भी नहीं था। उन्होंने तफसीलात बताते हुए कहा कि वहां अंधेरा था और मेन होल खुला हुआ था, जिसकी वजह से खातून बच्ची समेत इसमें गिर गई। खातून की शिनाख्त सादिया के नाम से हुई। इनकी उम्र 22 बरस जबकि इनकी बेटी की उम्र 9 माह थी। एक और रिश्तेदार के मुताबिक ये वाकया रिक्शे में सवार होते हुए पेश आया। वो रिक्शे में बैठने लगी, यकदम पैर फिसला और वो गटर में गिर गई। बाज़ इदारों ने ये मौक़िफ़ अपनाया कि मेन होल में गिर के कोई हलाकत नहीं हो सकती, जबकि चंद घंटे बाद ही खातून की लाश बरामद होगी और कुछ घंटे बाद ही उसकी बेटी की भी लाश बरामद होगी। तो सवाल ये पैदा होता है कि इंतजामिया की बेहिसी थी या ये वाकया छुपाने की कोशिश की जा रही है। देखिए, एक तो ये तरक्याती काम कोई भी एजेंसी कर रही हो, कवर होना चाहिए, इसमें तो दूसरी राय नहीं है। तो इसमें टीपा वाले जो है इस प्रोजेक्ट वो काम कर रहे थे और उनका कॉन्ट्रैक्टर मैनुअल की रेजिंग भी कर रहा था साथ साथ। तो जहाँ तक इंसिडेंट का है, ये भी अभी कंफर्म नहीं हो रहा कि कोई ऐसा इंसिडेंट हुआ है, औरत वाकई गिरी है। जो पानी इस वक्त सीवर में है, 1 फीट पानी चल रहा है और इतने पानी में ना तो कोई डूब सकता है ना इसमें फ्लो कर सकता है। यानी वो अभी टीम्स काम कर रही हैं 11, 22 की भी, और देखते हैं क्या फैक्ट सामने आते हैं, किस तरह की सूरत हाल है। और अब काल भी डाउटफुल लगती है, कोई इस पे अभी कंफर्मेशन नहीं है या कंफर्म कोई राय नहीं की जा सकती। पुलिस ने इस वाकये में इब्तिदाई तफ्तीश में मियां बीवी का झगड़ा करार दिया गया, जबकि मतवफिया के शौहर और उसके 2 भाइयों को भी हिरासत में लिया गया, जबकि बादशाह ये कहा गया कि हमने किसी को हिरासत में नहीं लिया। डीएजी ऑपरेशन लाहौर फैसल कामरान ने मीडिया से गुफ्तगू में बताया कि जब वाकये की इतला मिली तो इस वक्त सीवरेज लाइन में पानी बहाव ज्यादा था और चाय वकुआ पर ऐसे कोई आसार नहीं थे कि यहाँ कोई गिरा। डीएजी ऑपरेशन का कहना था कि यही वजह थी कि लड़की के खावत और कजन को शक की बुनियाद पर तहवील में लिया गया, लेकिन जब सीवरेज लाइन में पानी का भाव कम हुआ और तलाश का दायरा कार वसी किया गया तो खातून की लाश मिल गई। अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट रिपोर्ट हुआ था, 1122 वालों को कॉल आई जैसे ये इंसिडेंट हुआ है कि एक खातून और उसकी गोद में एक 9 माह की बच्ची ये यहाँ पे एक अनकवर्ड मैनहोल में गिर गए हैं। तो उसके ऊपर फौरी तौर पे 1122 वालों ने रिस्पॉन्ड किया और उसके बाद यहाँ पे लोग भी इकट्ठे हो गए। इस सारे वाक़े को देखा गया, हर एंगल से इसको चेक किया, इसके अंदर कोई मिस डूइंग ना हो। वो तमाम चीज़ें देखने के बाद मीनवाइल सर्च जारी थी इन तमाम एरियाज़ में जहाँ जहाँ ये ड्रेन जा रही थी। तो वहाँ पे खातून की डेड बॉडी मिल गई है हमें। बच्ची की डेड बॉडी की तलाश, अभी बच्ची की तलाश हम कर रहे हैं।
اور اس کے اندر یہ جتنا وہ سارا روٹ کے کہاں سے کس سیوریج کے سسٹم سے یہ نکل کے وہاں تک پہنچی وہ ساری چیز ہم دوبارہ دیکھ رہے ہیں اس کو. ریسکیو والے اس کے علاوہ جو LDA والے اور یہ واسا کے لوگ جو یہ سارا سیوریج کا سسٹم دیکھتے ہیں سب اس وقت لگے ہوئے ہیں, اپنا پوری محنت بھی کر رہے ہیں. لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی بتانا ضروری ہے کہ اس پورے پروجیکٹ کے اندر اس افسوسناک واقعے میں جن کا کردار سامنے آئے گا, ایک جگہ سے خاتون کی ڈیڈ باڈی مل گئی ہے, باقی بھی ابھی تلاش جاری ہے. بچی کی بھی ہم وہ کوشش کر رہے ہیں کہ جو اس کا بھی کہ بالکل معاملہ ہوا ہے 100% ہوا ہے. یہ ایکسیڈنٹ ہوا, وہ کرائم سین ایک سے زیادہ مرتبہ میں نے میرے آفیسرز نے دیکھا, آپ لوگ یہاں پہ موجود ہیں, کہاں پہ رکشا پارک تھا, اس کے پاس کس طرح یہ چیزیں ہوئیں, یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے آ جائیں گی. یہ انفارچونیٹ ہے یہاں پہ جس کی ظاہر ہے کنسٹرکشن ورک بھی بہت سارا ہو رہا ہے, لیکن اس میں سیفٹی میئرز اور اگر کوئی کسی کی اس کے اندر نااہلی ہے تو وہ بھی سامنے لائی جائے گی. یہاں سے دیکھیں یہ آؤٹ فال روڈ پہ جو ڈسپوزل اسٹیشن ہے وہاں سے ڈیڈ باڈی ملی ہے. اس کا نیچرل روٹ جو واٹر فلو ہے جہاں جا رہا تھا تو یہ وہیں پہ تھی. اس کو وہاں سے اس کی پہلے وہ کر لیں نا, چیک کر لیں, کرائم سین والے آ کے اس کو دیکھ لیں, کوئی اور ایسی چیز کوئی اور معلومات, پھر اس کے بعد اسے شفٹ کریں گے, ابھی ہاسپٹل لے کے جائیں گے. جہاں سے یہ نکلی ہے وہاں پہ بھی دیکھا, ظاہر ہے انسانی باڈی ہی وہاں سے ملی ہے نا. اور دوسری بات یہ کہ ٹائم کا ڈفرنس یہ ضرور دیکھنا چاہیے کہ جس وقت یہ پروسیس ہو رہا تھا اس وقت واٹر فلو تیز ہوتا ہے, وہ پیک آورز ہوتے ہیں. یہ چیز بھی ہم ان سے واسا والوں سے کنفرم کر کے میں آپ سے بات کر رہا ہوں کہ جب ہم دیکھ رہے تھے تو اس وقت واٹر فلو اور تھا, جیسے جیسے شام فلو کم ہو جاتا ہے تو اس ٹائم پروبیبلی واٹر فلو اس طرح کا تھا کہ باڈی اتنی دیر میں 2 سے 2.5 گھنٹے میں جس جگہ پہنچی ہے وہ اس کا فلو بالکل ثابت ہوتا ہے. TV فوٹیج سے ان کی ایک ایک بات ثابت ہوتی ہے, اس میں ٹائم سٹیمپ کے ساتھ وہ ساری چیزیں ہیں, کتنے بجے یہ نکلے, کتنے بجے روڈ کراس کی, کیمروں سے سارا شہر کورڈ ہے. سیف سٹی کے MD خود وہاں پہ بیٹھ کے سارا مانیٹر کر رہے تھے, چیف منسٹر کی طرف سے ڈائریکشنز تھیں اور تمام جتنے ادارے کنسرنڈ ہیں ان سب کے جو ہیڈز ہیں وہ اس وقت آپ کو فیلڈ میں نظر آئیں گے. یہ ایڈیشنل IG اسپیشل برانچ ہے, سیکٹری CNW ہیں, یہ تمام لوگ اس کی یہ جو ہائی لیول انکوائری کمیٹی بنی ہے یہ اپنی فائنڈنگز بھی سبمٹ کریں گے. دیکھیں اس میں سیکٹری CNW ہے, اس میں ایڈیشنل IG اسپیشل برانچ ہے, اس میں 3-4 اور لوگ ہیں. اس کا نوٹیفیکیشن میں آپ سے شیئر کر لیتا ہوں, اس کا نوٹیفیکیشن ایشو ہو چکا ہے گورنمنٹ کی طرف سے. اس میں فیملی جس طرح بات کرے گی, فیملی کا جو بھی اوپینین ہوا اس کے مطابق ہم کارروائی کریں گے. پولیس کو کارروائی کرنے میں کوئی اس طرح کا حق نہیں. واقعے کے نوٹس پر پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز نے از خود مقامی ذرائع ابلاغ پر لائیو نشر ہونے والی ایک میٹنگ کے دوران انتظامیہ کے افسران سے بریفنگ لی. اس میں انہوں نے اس کا اعتراف کیا یہ حادثہ ہوا, جس میں انتظامیہ نے ذمہ داری قبول کرنے کے بجائے ایک دوسرا رنگ دینے کی کوشش کی اور اس پر بہت شرمندہ ہے. اس کے بعد انہوں نے کمشنر لاہور سمیت کئی افسران کو واقعے کا ذمہ دار بھی ٹھہرایا. ان کو اس میٹنگ کے بعد پولیس نے مرنے والی خاتون کے والد کی مدعیت میں مقدمہ درج کیا, جس میں نامزد پروجیکٹ مینیجر, سیفٹی انچارج اور سائٹ انچارج کو پولیس نے گرفتار کر لیا. اس واقعے کی تحقیقات میں ذمہ داران کا تعین کرنے کے لیے پولیس مزید کئی محکموں کے اہلکاروں کو بھی شامل تفتیش کر سکتی ہے. چیف سیکرٹری صاحب, آج آپ کو شاید اندازہ ہوگا کہ اس معاملے پہ میں اتنی سختی کیوں کرتی ہوں. پنجاب میں تمام ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے جتنے بھی میری میٹنگز ہوتی ہیں, ہر چیز پہ میرا سٹریس ہوتا ہے ہر میٹنگ کے اندر کہ کوئی مین ہول کھلا نہ رہے, کیونکہ مین ہول میں کبھی امیر گر کے نہیں مرتا, ہمیشہ غریب لوگ, سڑک پہ چلنے والے لوگ گر کے مرتے ہیں. اور میں پلیز الاؤ می ٹو سے, اگر وہ میری بیٹی ہوتی یا آپ میں سے کسی کی بیٹی ہوتی, میں آپ سے پوچھتی پورا سسٹم ہل کے رہ جاتا یا نہ ہل کے رہ جاتا. جنہوں نے اس جگہ کو کھلا چھوڑا ہوا ہے ان کے اپنے گھر میں بچے نہیں. اتنی بڑی مجرمانہ غفلت, مجرمانہ کہنا بھی اس کو چھوٹی بات. اور اس کے بعد ایک اچانک سے ایک بات شروع ہو گئی کہ بھئی وہ جگہ بہت چھوٹی ہے, وہاں سے کسی کا پاؤں نہیں گزر سکتا تو باڈی کیسے گزرے گی. اس نے کنفیوژن پھیلائی اور پھر بجائے اس کے کہ ہم فیملی کو فیسیلیٹیٹ کرتے, ان کو کہتے, ان کو ہیلپ کرتے, ہم ان کو چور, ڈاکو, مرڈرر بنا کے تھانے میں لے گئے پوچھ گچھ کرنے کے لیے, انویسٹیگیشن کرنے کے لیے. کہ والد صاحب نے کہہ دیا کہ ان کے تعلقات ٹھیک نہیں تھے. تعلقات ٹھیک نہ ہونے کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ وہ مین ہول کھلا تھا اس میں نہ گر گئی ہوئی تھی. وہاں پر تعلقات جیسے بھی تھے ان دونوں میاں بیوی کے آپس میں, اس سے ہمارا کیا لینا دینا.
وہ آپ کے پاس تعلقات خراب ہونے کی شکایت لے کے نہیں آئے, وہ آپ کے پاس مین ہول میں گرنے کی شکایت لے کے آئے. اینڈ ایوری تھنگ آئی بین سیئنگ, جہاں پر میں خود جو ورچوئل دورے کر کے ڈسٹرکٹ کے, اور میں کبھی کسی چیز پہ میں ڈی سی کو فارغ نہیں کرتی, اس چیز پہ میں ڈی سی کو فارغ کرتی ہوں جہاں پہ کھلے مین ہول میں بچہ گر جائے. اس دن مجھے شاید فیصل آباد کی ویڈیو تھی, مجھے اتنا اچھا لگا. کل کی ویڈیو تھی کہ کوئی مین ہول تھا کھلا, وہ بھی کنسٹرکشن سائٹ تھی. تو وہاں پہ ٹریفک پولیس کا ایک اہلکار دور کھڑا ہوا تھا, اس نے دیکھا کہ مین ہول کھلا ہے, وہ فوراً آیا اور اس نے اس کو ارد گرد سیکیور کیا, اور جب تک اس نے اس کو بند نہیں کرا لیا وہ اس کے اوپر پیرا دیتا رہا تاکہ کوئی گر نہ جائے. سڑک تھی. نام ازما بخاری صاحبہ کا آ رہا ہے. ازما بخاری کا کوئی تعلق نہیں ہے اس چیز سے, اس لیے کہ ازما بخاری کو جو انفارمیشن ہمیں بھی مل رہی تھی, آپ سب کو مل رہی تھی, وہی انفارمیشن ازما بخاری کو بھی مل رہی تھی. اور آپ لوگوں نے بالکل اتنے سرٹیٹیوڈ کے ساتھ بات کی کہ جیسے ہوا ہی یہی ہے. میں ایسن کے ساتھ آن لائن تھی, میں نے کہا ایسن مجھے سی سی ٹی وی کی فوٹیج دیکھ کے بتاؤ وہ گری ہے یا نہیں گری. اب کیونکہ وہاں پر کنسٹرکشن سائٹ تھی, ایگزیکٹلی وہ فوٹیج مجھے نہیں ملی, کیونکہ انہوں نے کہا کہ وہ وہاں پر جو کیمراز تھے وہ انہوں نے تھوڑی دیر کے لیے ریموو کیے ہوئے تھے کیونکہ وہاں کنسٹرکشن ہو رہی ہے. ایسن از دیٹ ٹرو؟ لیکن اگر آپ نے ٹیمپرری اگر آپ نے کیمراز لگائے ہوتے تو ہمیں یہ مشکل نہ آتی, 1 سیکنڈ میں پتہ چل جاتا وہ گری ہے یا نہیں گری. ایسے آپ کے لیے یہ انسٹرکشنز ہیں کہ جہاں جہاں پنجاب پورے ٹیمپرریلی آپ کو اتارنا پڑتا ہے کیمرا یا ریموو کرنا پڑتا ہے یا اس کی وائرنگ شفٹ کرنی پڑتی ہے, پلیز وہاں پر ٹیمپرری کیمراز لگیں, موبائل کیمراز لگیں, کیونکہ یہاں پر جھوٹ بولنا لوگوں کے لیے بہت آسان ہوتا ہے کہ وہ گری نہیں. شاید کسی کو پتا تھا کہ کیمراز ریموو ہوئے میں تو آرام سے یہ بات کہہ دی کہ وہ گری نہیں ہے وہاں. اور پھر آپ نے کبھی کہا کہ وہ اگلا جو ہول تھا وہ کھول لیتے, اس سے اگلا کھول لیتے تو شاید اس کی زندگی بچ جاتی. پہلے تو وہ یہ کہہ رہے تھے وہ گری نہیں تو وہ اگلا کھولتے کیسے, مجھے یہ پتا. جن کو نہیں بھی پتا تھا ان کو بھی یہ بتا دیا کہ یہاں پر کچھ ہوا ہی نہیں. میں تو بڑی حیران ہوں اس قسم کی کس طرح یہ یہاں تک بات پہنچ گئی. سب باتیں بے معنی, صرف یہ بات ہے کہ وہاں پر پریکاشنری میجرز نہیں لے گئے, وہاں پر سیفٹی میجرز نہیں لے گئے, اس جگہ کو کارڈن آف نہیں کیا, اس کے اوپر کوئی ٹیمپرری کوئی کور نہیں رکھا گیا. آرام سے کام بند کر کے اپنے اپنے گھروں کو چلے جاتے, لوگوں کو مرنے کے لیے چھوڑ دیتے, عوام کو مرنے کے لیے چھوڑ دیتے. آپ لوگوں کے سینے میں دل بھی ہے یا نہیں ہے؟ اللہ تعالیٰ کو جواب دینا ہے یا نہیں دینا؟ کمشنر لاہور آپ جواب دیں مجھے, ڈی سی لاہور آپ بھی مجھے جواب دیں, ڈی جی ایل ڈی آپ مجھے جواب دیں اس بات, ایم ڈی واسا آپ بھی مجھے جواب دیں اور بتائیں مجھے کہ ایسا کیوں. 10 ڈپارٹمنٹس یہاں پہ بیٹھے ہوئے, جواب ایک کے پاس بھی نہیں. کوئی ریموٹ سا ایریا ہو, کوئی لاہور کا یا کسی اور شہر کا, ریموٹ شہر کا کوئی ریموٹ سا ایریا ہو تو سمجھ آتی ہے کہ بھئی وہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں پہ لوگوں کا زیادہ آمد و رفت نہیں ہے اور وہاں پر ڈچ کھلا رہ گیا ہے یا مین ہول کھلا رہ گیا. یہ لاہور کا سب سے زیادہ جو جہاں پر سب سے زیادہ فٹ فال ہوتی ہے. داتا صاحب کے آس پاس صرف لاہور کے نہیں پورے پاکستان سے لوگ آتے ہیں, دنیا بھر سے لوگ آتے ہیں. اتنا پرائم ایریا جہاں پہ اتنی زیادہ آمد و رفت ہے, وہ جگہ وہاں کنسٹرکشن سائٹ ہے اور وہاں پہ کتنی بڑی کرمنل نیگلیجنس ہوئی کہ وہاں کام بھی نہیں ہو رہا اور کام بند کر کے جو ورکرز ہیں یا کانٹریکٹرز ہیں یا جو بھی ہے وہ جا چکے ہیں اور اس کے بعد کسی کو پرواہ نہیں کہ وہاں پر کوئی ڈچ کھلا رہ گیا ہے, کوئی مین ہول کھلا رہ گیا ہے, کچھ کھلا رہ گیا, کسی کو پرواہ نہیں ہے وہاں. گھاٹی والے معاملے کے اوپر جو آپ نے بات کی اس میں بالکل پولیس کی تفتیش چل رہی ہے. میں زیادہ ڈیٹیل میں اس لیے نہیں جاؤں گا کیونکہ ہم بہت ڈیٹیل سے وہ بات پہلے مختلف آپ کے دوستوں سے آپ لوگوں سے شیئر کر چکے ہیں میڈیا کے ساتھ اور گائے بگائے جو بھی تفتیش میں پروگرس ہوئی ہے وہ ہم شیئر کرتے رہے ہیں. جو ایف آئی آر رجسٹرڈ ہوئی وہ ملزمان سارے ارسٹڈ ہیں, وہ ریمانڈ پر ہیں, ان سے تفتیش جاری ہے اور اس میں ہم نے مزید دفعہ 316 بھی ایڈ کی ہے اور اس کے علاوہ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں, ہم اس چیز کا بھی تعین کر رہے ہیں کہ کون سے سرکاری ملازمین ہیں جن کی اس میں مزید بھی انوالومنٹ ہو سکتی ہے. تفتیش اس اینگل کے اوپر بھی ہو رہی ہے تو ہم اس پہ بھی پراپرلی چیف منسٹر صاحبہ کی بہت کلیئر ڈائریکشنز ہیں کہ اس میں ہم نے بہت ایفیشینٹلی, سوئفٹلی اور انتہائی میرٹ پر اس کو تفتیش کو ہم نے آگے بڑھانا ہے اور انشاءاللہ تفتیش ایسی آگے بڑھے گی. ہمارا کام ہے سرچ کرنا اور ہماری ٹیمیں اس وقت جو ہے وہ سرچنگ کر رہی ہیں, اسٹارٹنگ اینڈنگ پوائنٹ اور مڈ میں ایک پوائنٹ سے دوسرے پوائنٹ یعنی کہ ایک گٹر سے دوسرے گٹر تک سرچنگ ہو رہی ہے. اب جو آپ کہہ رہے ہیں غفلت کا وہ تو ڈیفینیٹلی دیکھیں
जो इसकी जिसकी जिम्मेदारी है को गटर्स का, वही जिम्मेदार होंगे, उस पर मैं कोई कमेंट्स करना नहीं चाहता। देखिए सर्चिंग, देखें एक गटर से दूसरे गटर पे टाइम लगता है, उसमें डेफिनेटली लोग भी एक जो हमारी टीम है, जो हमारा एक रेस्क्यूअर है, वो एक गटर से दूसरी गटर तक जा रहा है, उसमें हमारे कैमरे भी जो हैं वो भी भेजे जा रहे हैं, स्कूबा डाइविंग के जरिए भी की जा रही है, तो डेफिनेटली को टाइम लगेगा। काफ़ी ज़्यादा पॉइंट्स हैं, हमारी तो कोशिश ये है कि जल्द अज जल्द जो है हम इसको रिकवर करें, लेकिन अब देखें ना कि अगर वो किसी भी पॉइंट पे हमें मिल जाती है तो हम उसी वक्त रिकवर कर लेंगे, लेकिन अगर वो पॉइंट टू पॉइंट आगे तक चली गई है, ट्रैवल कर रही है, क्योंकि एक पॉइंट जोन से हमारी वो एंड से भी आ रही है सर्चिंग करते हुए, तो जैसे ही वो रिकवर होती है इंशाल्लाह इसी में लगे हुए हम। यहाँ पर शोर पड़ा एकदम से कि कोई गिर गया है, वो यहाँ पर रक्षे लग जा रहे हैं, ये सारा खाली है। वो रक्षे पे बैठने के लिए औरत पीछे की तरफ से आई, ये बंदा आगे, उसका जो आदमी है वो आगे की तरफ से बैठना चाहता था, वो इस तरफ से आई है, वो नीचे गिर गई। ये जो बनाया हुआ ना, ये 15 दिन पहले बन गया है, 15 दिन पहले बना है, उसके बाद 15 दिन बाद कोई नहीं आया, कोई इसको ढकने नहीं आया, कोई इसको बंद करने नहीं आया। ऐसे कितने ही बने हुए हैं यहाँ पर। यहाँ पार्किंग लगती है, यहाँ रक्षे लगे हुए हैं, रास्ता कोई नहीं है किसी को गुजरने का भी, ये फुटबॉल भी नहीं है, और ये गैर जिम्मेदारी है, ये एक बनाने वाले का काम है इसको बंद करना। लाइटिंग बिल्कुल यहाँ पर नहीं थी, औरत यहाँ से गुजरी है, नीचे गिर गई है, शोर बढ़ गया, एकदम से आदमी ने फोन किया, उसके आदमी ने फोन किया, पुलिस वाले आ गए, उन्होंने कहा जी मेरी यहाँ पर बीवी और बच्ची गिर गई है। वो रेस्टोरेंट को फोन किया, वो आए हैं, वो नीचे गए हैं पौड़ी लगाकर, उनका काम था प्रॉपर उसकी जिम्मेदारी से अपना काम करते हुए, वो नीचे से ऊपर आके कह रहे हैं जी कुछ नहीं, यहाँ पर तो कोई नहीं गुजर सकता, तो यहाँ पर गिर भी कोई नहीं सकता। अब जो नीचे गया उसकी बात सुने 10 आदमी, 20 आदमी, 50 आदमी बात सुनते हैं, वो कहते हैं ठीक है जी रेस्क्यू वाले ठीक कह रहे हैं, आपने ये जानबूझ के, वो पुलिस वाले ने उसको झूठ समझ के बिठा कर ले गए। उस आदमी की जो नीचे गया था उन्होंने अपना काम प्रॉपर नहीं किया, उसने आगे झूठ बोला है, झूठ बोलने से उसके आदमी को पुलिस वाले पकड़ के ले गए। पुलिस वालों की भी गलती नहीं है, गलती उस आदमी की जिन्होंने फेक सुनाया कि ये फेक्स है। बाद में जो शोर पड़ा कि भी गिरे गिरे गिरे, फिर उन्होंने चेक किया कि जो आदमी यहाँ पर नाला इतना गहरा है कि उसमें गुजर सकता है, ये नहीं कि नहीं, वो जो नीचे गया उसने कहा जी यहाँ से पैर नहीं गुजर सकता, फेक से ये झूठ बोल रहा है ये। वो पार्किंग वाला यहाँ पार्किंग लगाता, वो गैर कानूनी है, वो उसको पकड़ के भी ले गए। उसकी भी गलती है कि वो गैर कानूनी पार्किंग क्यों लगा रहा है, उसकी पार्किंग में सबसे बड़ी गलती ये है कि जो जिन्होंने ये अपना जिम्मेदारी उठाई है वो यहाँ पर ये चादरें आज लगाई हैं, ये पहले दिन लगानी चाहिए, उससे पहले जिम्मेदारी उसकी है जिसने ये बनवाया है। वो इतना नीचे की बनवाया कि उसको ऊपर करके नहीं बनवाया, वो पीछे उन्होंने ऊंचे इतने बड़े करके बनाए, ये भी थोड़ा सा बड़ा कर देते, 10-20 ईंटें लगा देते तो ये हादसा भी ना होता, और ये बड़ा अफसोसनाक वाकया है। तो सबसे बड़ी गलती पुलिस वालों की ये हुई कि उन्होंने वो जो रेस्क्यू वाला उनकी बात मानकर उसको फेक समझ के उसको ले गए कि आप झूठ बोल रहे हो, खप डाल रहे हो, इसलिए वो उसको ले गए और उसकी बात को सीरियस नहीं लिया गया, ये गलती है। सबसे बड़ी रेस्क्यू वाले की गलती है कि उन्होंने आगे है तो वो भी सरकारी अफसर ना, उसकी बात भी उन्होंने माननी है। ये पुलिस वालों की ज्यादती भी नहीं है पर है भी है, नहीं इसलिए कि भाई उसकी कहने पे आपने ये बात सच, क्योंकि नीचे वो गया हुआ, उसका काम है अपनी जिम्मेदारी से काम करता, उसने नहीं किया। अब ये जो वक़्वा पेश आया है उस वक्त जो है ना मुझे कॉल आई है कोई घंटे के बाद ना, घंटे डेढ़ के बाद आई है कॉल, तो मैं यहाँ पे पहुँचा हूँ तो देखा एक रेस्क्यू वाले अपना काम कर रहे थे, आप भी यहाँ मौजूद थे उस वक्त, तो उन्होंने बोला कि ये जो है ना इम्पॉसिबल है, यहाँ से जो है ना कोई भी आदमी का गुजरना मुश्किल है, क्योंकि ये जो है ना नाला जो है ना वो उसकी चौड़ाई कम है, उससे ये मसला नहीं हल हो सकता, तो उन्होंने ऑपरेशन रोक लिया। अब मसला ये है कि कुछ देर के बाद 2 घंटे के बाद 3 घंटे के बाद वो जो है ना साबित हो जाती है, डेड बॉडी आगे जाके मिलती है, 2 किलो 3 किलोमीटर के फासले के बाद वो डेड बॉडी मिल जाती है। आया कि वो ऑपरेशन जब रोक लिया गया उसी वक्त वो ऑपरेशन जारी रहता, जहां से वो डेड बॉडी मिली है वहां तक जो कार्रवाई पहले बाद में हुई है वो पहले भी तो हो सकती थी ना, पहले क्यों नहीं हुई?
پہلے بھی تو ہو سکتی تھی نا سر. اگر جیسے کام جاری تھا وہ ویسے ہی کام جاری رہتا تو یہ جو معاملات تھے, جو جان گئی ہے, ضائع ہوئی ہے جان, وہ جو ہے نا نہیں ہونی تھی. اب مسئلہ یہ ہے کہ جو بچی تھی ساتھ میں, اس کا ابھی تک پتہ نہیں چلا کہ وہ بچی کا کیا بنا. ابھی تک جو ہے نا آپریشن جاری ہے, ٹھیک ہے, ابھی تک کوئی معلومات نہیں ملی. میں تو یہی سمجھتا ہوں, پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک تو ہمارے ساتھ یہ مسئلہ ہوا ہے, ٹھیک ہے, سب سے زیادہ ہمیں دکھ ہے کہ یہ وقوع ہونا نہیں چاہیے تھا, ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جب یہ خبر چلی ہے کہ فیک ہے, اس وقت صاف ظاہر ہے ہر بندے کو جو غصہ بھی آتا ہے, 100 معاملات ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اوپر سے ہمارے ساتھ پریشانی ہے. اس غفلت کو جو جس کے ذمہ یہ کام لگایا ہوا, یہ جو کام ہو رہا ہے, ٹھیک ہے, اس کے ذمہ لگتا ہے یہ کام کہ اس کو چاہیے تھا کہ یہ جو اب گٹر وغیرہ بند ہوئے ہیں اوپر سے, ابھی تو دیکھو نا, ابھی بھی وہ جو ہونا چاہیے وہ چیز نہیں ہے. یہ پہلے بھی تو ہو جاتا تھا. جب یہ کام ہو گیا اس کے ہونے کے بعد یہ جو ہے نا کام ہوا ہے. صادر جس کو ٹھیکہ ملا ہے یا جو بھی معاملات ہوئے ہیں, جس کو کام دیا گیا ہے, جس کے ذمہ سونپا گیا ہے کام, اس کی ذمہ داری تھی. ایسے ہے نا, حکومت تو اس نے تو ایک آرڈر جاری کرنا ہے نا, اس نے آرڈر جاری کرنا ہے تو آگے رد عمل ہو رہا ہے. آگے رد عمل نہیں ہوئے گا تو پھر اس کا ہی قصور ہے نا, جس کے پاس آرڈر کیا ہے, جس کو آرڈر کیا گیا ہے. واقعے کی تحقیقات کے لیے چیف منسٹر پنجاب مریم نواز نے ایڈیشنل چیف سیکرٹری کی سربراہی میں تحقیقاتی کمیٹی بنا دی, جو رپورٹ پیش کرے گی. جب ڈائریکٹر ٹیپا شبیر حسین اور داتا دربار توسیع منصوبے پر کام کرنے والی تمام ٹیم معطل کر دی گئی. پروجیکٹ پر کام کرنے والی کمپنی کو شوکاز نوٹس جاری کیا گیا. چیف منسٹر پنجاب کی ہدایات پر مقدمے میں نامزد پروجیکٹ مینیجر اصغر سندھو, سیفٹی انچارج دانیال اور سائٹ انچارج احمد نواز سمیت 5 افراد کو گرفتار کر لیا گیا. دوسری جانب ترجمان ریسکیو کا کہنا ہے کہ کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کو شام 7:30 بجے ماں اور بیٹی کے سیوریج لائن میں گرنے کی کال موصول ہوئی, جس کے فوراً بعد سرچ اور ریسکیو ٹیمیں روانہ ہو گئی. خاتون کی لاش بدھ اور جمعرات کی درمیانی رات مل گئی, جبکہ ان کی بیٹی کی لاش جمعرات کی دوپہر لاہور کے علاقے سگیا سے ملی. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا کہنا تھا کہ پارٹی گیٹ واقعے میں چیف منسٹر پنجاب غلطی کا اعتراف کر چکی, ذمہ دار کو سزا ضرور ملے گی. عظمہ بخاری کا کہنا تھا کہ غلطی سب سے ہوتی ہے, یہ واقعہ نہیں ہونا چاہیے. اتنی بڑی آبادی میں یہ واقعہ ہونا حکمرانوں کے لیے سوالیہ نشان ہے. سی ایم نے یہ مانا کہ غلطی ہوئی اور جو بھی ذمہ دار اس کو کیفرے کردار تک پہنچائیں گے. وزیر یہ آسان فیصلہ نہیں تھا کہ پبلکلی اپنے تمام حقائق عوام کے سامنے رکھیں. وزیر اعلیٰ پنجاب پرعزم تھی کہ کوئی بات چھپانی نہیں ہے, پوری بات عوام کے سامنے رکھنی ہے. مین ہولز چوری ہوتے ہیں, رات کو نشئی ان کو چوری کر کے لے جاتے ہیں. عظمہ بخاری نے کہا کہ کچھ دن پہلے سیف سٹی کے کیمروں سے ریکارڈ ہوا کہ رکشا ڈرائیور اپنی فیملی سمیت صبح 4 بجے کے قریب رکشا لے کر آیا. اس نے لوہے کی چیزیں اٹھائیں اور لے گیا. ان کا مزید کہنا تھا کہ اس پر یہ فیصلہ ہوا کہ یہ ایکسٹینڈڈ مین ہول کور بنایا جائے گا, جس کو مارکیٹ میں بیچنے کی بالکل اجازت نہیں دی جائے گی. جو بیچے گا اور جو خریدے گا دونوں کو سزا ہوگی. سب سے پہلے جو ایک بری حرکت ریسکیو 1122 کے ایک اہلکار شاہد وحید نے کی, ویڈیو بنا کے بھیجی کہ جی یہ میں رنگ دیکھیں, یہ چھوٹا سا رنگ ہے اور یہ رنگ جو ہے نا یہ اتنی چھوٹی جگہ ہے کہ یہاں پر کوئی گر نہیں سکتا, اور گر کے آگے جانے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہاں پانی بھی بہت کم ہے, اس کی گہرائی بھی بہت کم ہے, جو بھی وہ کہہ سکتے تھے. اور وہ ظاہر انفارمیشن میرے پاس آئی, دیکھیے ایک ادارے کی طرف سے آئی, میں نے وہ انفارمیشن آگے پاس آن کی, چونکہ ظاہر ہے یہ ایک آپریشن چل رہا تھا جس کے اندر یہ میڈیا کے ساتھ یہ چیز مجھے شیئر کرنی تھی. اپنی کوتاہی ماننے میں, معافی مانگنے میں کبھی چھوٹی نہیں ہوتی. میرے سے یقیناً یہ غلطی ضرور ہوئی ہے کہ جو انتظامیہ جھوٹ بول رہی تھی, مجھے جو ہے وہ میرے پاس کوئی اور حل نہیں تھا, میں گراؤنڈ پہ موجود نہیں تھی. وہ جو جھوٹ بول رہے تھے مجھے اس کو جو ہے وہ میڈیا کے ساتھ شیئر کرنا میرا گناہ بنا, اور اس گناہ کے لیے میں ہر طرح کی سزا کے لیے تیار. میں نے چیف منسٹر سے کہا کہ اگر جو ہے میری ریزگنیشن سے اگر جو یہ پرابلم جو ہے یہ سالو ہوتا ہے, یا اگر میری ریزگنیشن سے جو ہے وہ ایک ان کے لواحقین کو اگر جو ہے وہ انصاف مل سکتا ہے تو میں اس کے لیے تیار ہوں. وقوع کے اگلے روز ہی اس واقعے کی FIR درج ہوتی ہے, جبکہ مقدمہ مدعی نے یہ الزام عائد کیا کہ تھانے میں اسے سفید کاغذ پہ انگوٹھے اور سائن کرائے گئے, جبکہ اس واقعے کی فوٹیج بھی منظر عام پر آئی. یہ بھائی جاج صاحب نے جنہاں دی بیٹی ہے, مطلب کہ ہن خالی کاغذاں دے اوتے مطلب
गए ने सिग्नेचर और अंगूठे के निशान किस चीज़ वास्ते कि इस मकसद वास्ते कि वासा वालियां नूं भी मतलब रिहाई वास्ते कि इधर प्रोटोकॉल दे दिता ने कि लिहाजा अंगूठा दिखाना जेड़ा हुण अंगूठे लवा के गए अंगूठा विखाओ जरा ए हुण सिग्नेचर लैके गए ने सैन भी मरवाए ने वो साहब ने 2 फुल वाले मैं तुहानूं ओहदी तस्वीर देना। मुर्सा ने इल्जाम आयद किया कि पुलिस एहलकार जबरदस्ती सादा कागज पर अंगूठा लगवा कर ले गए। मां बेटी के मेन होल में गिरने पर दादा दरबार मंसूबे की पूरी टीम मुअत्तल। मुर्सा ने मजीद कहा कि मुअत्तल और गिरफ्तार अफराद को रिलीफ देने के लिए सादा कागज पर दस्तखत और अंगूठे लगवाए गए, जबकि डीआईजी ऑपरेशन लाहौर फैसल कामरान का कहना था कि सादा कागज पर अंगूठे किसी को रिलीफ देने के लिए नहीं लगवाया गया, बल्कि दरखास्त मुकदमे में तस्दीक के लिए लगवाया गया। मकतूला के खावंद हिरासत में नहीं है, उसे ये सारा इंसिडेंट कैसे हुआ, कहाँ रिक्शा खड़ा किया, किस तरह से वो गिरी, ये पूछने के लिए उससे हम बातचीत कर रहे थे। मैं खुद अभी उससे मिल के आ रहा हूँ, उसे और फैमिली को भी इस वक्त हमने बुला के, ये ज़ाहिर है अफसोसनाक वाक़या है। 10 साल बाद एक फैमिली यहाँ पे आती है वो लाहौर में और वो विजिट करते हैं, उनके साथ एक ये हादसा पेश आता है, तो उनसे हमने बातचीत करनी थी कि इसके अंदर क्या हुआ, कितने बजे हुआ। कैमरों को देखा जा रहा है, इसमें सबसे ज़्यादा सबसे इफेक्टिवली फौरी तौर पर सेफ सिटी ने सारी चीज़ें निकाली, कितने बजे कहाँ से ये निकले, कहाँ गए, उसके बाद क्या हुआ और उसमें कितना गैप था, 1122 की इमरजेंसी कॉल कब हुई, 15 पे कब इतला हुई, ये सारी चीज़ें देखने के बाद और ये सारा काम करने के बाद आपको मैं ये पूरी डिटेल बता रहा हूँ। जामबाग होने वाली खातून के शौहर गुलाम मुर्तजा ने यह इल्जाम आयद किया कि पुलिस की जानिब से इसे बेजा तशद्दुद का निशाना बनाया गया और ये कहा गया कि इस चीज का इतराफ करो कि तुमने अपनी बीवी और बेटी को कत्ल कर दिया गया, जबकि इस वाक़े की पोस्टमार्टम रिपोर्ट खातून और उसकी बेटी की इब्तदाई पोस्टमार्टम रिपोर्ट खोज ने हासिल कर ली। लाहौर भाटी गेट के करीब पेश आने वाले वाक़े में जामबाग खातून और बच्ची के शौहर ने गुलाम मुर्तजा ने कहा कि पुलिस ने वाक़े की इतला देने पर इन्हें ही हिरासत में ले लिया था। उन्होंने बताया कि एसपी बिलाल और SHO जैन ने इन पर तशद्दुद किया और दबाव डाला कि वो अपनी बीवी और बच्ची के कत्ल का एतराफ करे। दूसरी जानिब पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक मतवफिया मां और बेटी के सरों पर जख्मों के वाज़ेह निशानात पाए गए। सादिया के दाएं कंधे की हड्डी टूट चुकी थी, कमसन निदा फातिमा के कंधे की हड्डी भी टूट चुकी थी, जिससे इसकी फौरी मौत हो गई। पोस्टमार्टम खातून डॉक्टर ने मुकम्मल किया, जिसके बाद रिपोर्ट को सील कर दिया गया। बिल्कुल पोस्टमार्टम रिपोर्ट एक तो अभी तक रिसीव नहीं हुई है, हमें ऑफिशियली कोई रिसीव नहीं हुई है। मीडिया पे मैंने भी देखा, आज के मीडिया पे चली कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ गई है और अभी तक हमें ऑफिशियल कोई इंटीमेशन नहीं है पोस्टमार्टम रिपोर्ट की। आज इंशाल्लाह हमें मिल जानी है सेकंड टाइम। सेकेंडली जो आपने बात की कि हमने दफ़ा ऐड की, बिल्कुल हमने उसमें बिल्कुल ये दफ़ा उसमें अप्लाई भी होती है और हम इस एंगल पे तफ्तीश कर रहे हैं। बिल्कुल कर रहा हूं कि इसमें हम बिल्कुल ये चीज़ बनती भी है, क्योंकि जहां पर एक चीज़ एक आपने करनी है और आपने जानबूझ के वो नहीं वो सेफ्टी मेजर लिया और उससे एक इतना ऐसा अंदोनाक वाकया पेश आ गया, तो उसमें बिल्कुल वो चीज़ बनती है और इंशाल्लाह तफ्तीश में इसको क्लियर करेंगे। मैं बहुत ज़्यादा अभी तफ्तीश के एंगल पे देखिए जी, अगर तो मैं आपको इसमें सीएम साहिबा ने, आप सब ने देखा कि उन्होंने कितना स्विफ्ट एक्शन लिया, उन्होंने इस पे बहुत हाई लेवल पे इंक्वायरी भी लगाई और इंक्वायरी ने अपनी फाइंडिंग्स भी दी और इसमें जो भी सरकारी अफसरान सरकारी मुलाजमीन मुलव्वस पाए जाएंगे उस पर एक्शन होगा भी सही और होता हुआ आप लोगों को नजर भी आएगा। देखिए जी, मैं वही आपको अर्ज कर रहा हूँ कि वही जब आगे कोई इस तरह की एप्लीकेशन आती है उस पर उसी तरह से कार्रवाई होगी और जो चीज़ भी इस इंक्वायरी की नतीजे में सामने आएगी उस पर उसी तरह से कार्रवाई। खोज अब तक की जुर्म कहानी के मुताबिक सवाल ये नहीं कि खातून की मौत कैसे हुई, सवाल ये है कि अगर कार्रवाई बर वक्त होती तो क्या ये जानें बचाई जा सकती थी। वो लम्हा जो लापरवाही ने जन्म लिया, वो अफसरान जो जवाबदेही से बचते रहे, वो हकायक जो फाइलों में दफन कर दिए गए। क्योंकि खोज सिर्फ सवाल नहीं उठाता, खोज अब जवाब मांगता है ताकि ऐसा सानिया किसी और के साथ ना हो सके। शोएब भट्टी और खोज अब तक टीम को इजाजत दीजिए, फिर मिलेंगे नई कहानी और नई खोज के साथ।